नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का हमारा टॉपिक है तलाक़ के हवाले से। कुछ बातें समझने के साथ ताल्लुक़ रखती हैं। लोगों को तलाक़ के हवाले से आगाही नहीं होती। तलाक़ कैसे देनी है, किस दौर में देनी है, उसकी इद्दत क्या है, एक मजलिस में देनी है या नहीं देनी, अगर देनी है तो किस तरह देनी है, मजलिस किसे कहते हैं। मैंने ज़रूरी समझा कि इन बातों के ऊपर आपके साथ डिस्कस किया जाए। सबसे पहले बात ये याद रखें कि हर आदमी को तलाक़ के हवाले से जो कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया है उसको पढ़ना चाहिए। सूरतुल बकरा आयत नंबर 230 में तलाक़ के अहकामात को बयान किया गया है। सबसे पहली बात कि आप उनको पढ़ें। दूसरी बात ये याद रखें कि एक मजलिस में एक से ज़्यादा तलाक़ देना गुनाह है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सहाबी को डांटा था जिसने अपनी बीवी को 3 तलाक़ें इकट्ठी दे दी थी। तीसरी बात, शरीयत हमें यह कहती है कि अगर मियाँ और बीवी का आपस में किसी बात पर झगड़ा हो चुका है और सुलह का कोई इम्कान नहीं है तो फिर खामद अपनी बीवी को हालत तौर में एक तलाक दे या हालत हमल में एक तलाक दे, क्योंकि कुरान मजीद में वाज़ेह तौर पे यह कहा गया है कि व उलातुल अहमाल अजलहुन्ना यज़ान हमलहुन्ना, जो हमल वालियां हैं उनकी इद्दत वज़ह हमल है। कुरान की रूह से जिस औरत को हमल होता है अगर उसको हालत हमल में तलाक दी जाए तो तलाक वाक़ हो जाती है। हालत हमल में या हालत तौर में जब औरत मेंसेस से पाक होती है उसे एक तलाक दी जाए और औरत इद्दत अपने खामद के घर में गुजारेगी। अगर वो तलाक रजी यानी पहली और दूसरी है तो वो अपने खामद के घर रहेगी, क्योंकि तलाक रजी में खामद के ज़िम्मे होता है कि वो औरत को रिहाइश भी फराम करे और उसको खर्चा भी दे। चौथी बात, जिस औरत को तलाक हो जाती है कुरान मजीद ने उसकी इद्दत मुकर्रर की है 3 पीरियड, सलासत कुरू, 3 पीरियड मुकर्रर की है। वो 3 पीरियड के अंदर अंदर सुलह और रुजू कर सकते हैं। अगर उनमें सुलह और रुजू होना मुमकिन हो तो वो कर सकते हैं। अब औरत अपने खामद के घर में है, किसी वजह से किसी बात के ऊपर उनका दिल आ गया खामद का कि वो अपनी बीवी से सुलह कर ले, तो बहरहाल इसका इम्कान मौजूद होता है। हमारे मुआशरे में ये होता है, औरत को जैसे तलाक होती है फौरन या खामद घर से चला जाता है या फिर औरत चली जाती है। ये तरीका दुरुस्त नहीं है। औरत को तलाक होती है तो वो अगर पहली या दूसरी तलाक है, इसको हम तलाक रजी कहते हैं, तो वो अपने खामद के घर में रहेगी। अब औरत इद्दत के अंदर आ गई, उसको तलाक हुई, तलाक रजी, वो इद्दत के अंदर है। 3 पीरियड उसकी कुरान मजीद ने इद्दत मुकर्रर की है। 3 पीरियड हो गए, औरत गुस्ल के लिए चली गई, अभी उसने गुस्ल नहीं किया है, उसका खामद आ गया और उसने कहा जी मैं आपसे सुलह करता हूं, रुजू करता हूं, तो ये उसका सुलह और रुजू दुरुस्त होगा। लेकिन अगर औरत ने गुस्ल कर लिया है और तलाक पहली या दूसरी है यानी तलाक रजी है, तो फिर वो नए निकाह के साथ आबाद हो सकते हैं। कुरान मजीद में वाज़ेह तौर पे इरशादात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया है वला ताज़ुलूहुन्ना यनकिहना अज़वाजहुन्ना, अगर वो निकाह करना चाहते हैं तो उनके निकाह करने में आप रुकावट ना बने। अगर तलाक रजी है यानी पहली या दूसरी है तो उनको शरीयत इख्तियार देती है कि नए निकाह के साथ आबाद हो सकते हैं। लेकिन अगर वो तीसरी तलाक थी, वक्फे के साथ तीसरी तलाक दी गई, तो तीसरी तलाक जैसे हुई उसकी इद्दत एक पीरियड तस्वर होगी यानी इस्तिब्राए रहम, और औरत का निकाह खत्म हो जाएगा। अब वो वहां नहीं रह सकती, क्योंकि तीसरी तलाक बायन या बत्ता है। तीसरी तलाक जब औरत को हो जाती है तो फिर खामद के जिम्मे ना उसकी रिहाइश होती है ना उसका खर्चा होता है। ये तो था मसनून तरीका तलाक का। लेकिन एक औरत को
اس کے خامند نے ایک مجلس میں 2 طلاقیں دے دیں، 3 دے دیں، 4 5 6 10 تک یا کئی طلاقیں اس نے دے دی ہیں، ایک مجلس کے اندر دے دی ہیں، غصے میں آیا ہے، وہ ہیجان میں آ گیا ہے، اسے شدید غصہ تھا، اس غصے میں اس نے اس کو طلاق دے دی ہے۔ اب اختلاف یہ ہے کہ آیا ایک مجلس کی 3 طلاق ایک شمار ہوتی ہیں یا 3 شمار ہوتی ہیں؟ 2 فرقے تھے، 2 مسلک اس حوالے سے۔ معروف مسلک ہے، عام طور پہ جو ہمارے ہاں بات معروف ہے، رائج ہے، کہ جب عورت کو ایک مجلس کے اندر 3 طلاقیں دے دی جاتی ہیں تو وہ حرام ہو جاتی ہے، اس کی تینوں طلاقیں واقع ہو جاتی ہیں اور وہ حلال کے بغیر واپس خاوند کے پاس نہیں آ سکتی۔ دوسرا موقف جو ہے وہ حدیث کے زیادہ قریب ہے، وہ حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ سیدنا صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے اندر جو رائج تھا اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ابتدائی 2 سالوں میں جو رائج رہا، وہ 3 طلاقیں ایک شمار ہوتی تھی، جو مسلم کی روایت ہے۔ اب جس بندے نے ایک مجلس میں 3 طلاقیں دے دی، سیدنا رکانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو روایت مسند احمد کے اندر صحیح سند کے ساتھ موجود ہے، سیدنا رکانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اب یہ یہاں بھی میں کلیئر کرتا چلوں، 2 قسم کے الفاظ آتے ہیں، ایک ہے ابو رکانہ، ایک ہے رکانہ۔ جو سیدنا رکانہ ہے، یعنی اصل جو ترجمہ ہے وہ رکانہ کا ہے، ابو رکانہ نہیں ہے۔ سیدنا رکانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مجلس میں اپنی بیوی کو طلاق دی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رجوع کر لو، ایک ہی ہے۔ تو یہ واضح طور پہ روایت موجود ہے، نص ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے کہ ایک مجلس میں دی جانے والی طلاق ایک شمار ہوتی ہے، اس کو ایک ہی شمار کرنا چاہیے۔ باقی سمجھنے کی بات یہ ہے کہ مجلس کس کو کہتے ہیں۔ عام طور پہ ہمارے ذہنوں کے اندر جو بات معروف ہوتی ہے کہ مجلس یہ ہے کہ جس طرح ہم بیٹھے ہیں، مثلا کھانا کھا رہے ہیں یا گپ شپ کر رہے ہیں، یہی مجلس ہے۔ ایک موقف یہ ہے کہ اگر اس مجلس کے اندر اگر اس کو کوئی شمار کیا جائے کہ یہ مجلس ہے، اس میں طلاق دی جاتی ہے، بندہ وہاں سے اٹھ کے باہر چلا جاتا ہے، وہاں پہ طلاق دیتا ہے تو دوسری، پھر مجلس بدلتا ہے، تیسری جگہ چلا جاتا ہے تو پھر تیسری طلاق ہو جاتی ہے۔ ایک موقف یہ ہے۔ دوسرا موقف یہ ہے کہ ایک حیض، ایک پیریڈ جو ہے یہ مجلس ہے، عورت کو طلاق ہوئی ہے، اس کی وہ ایک پیریڈ مکمل ہونے سے پہلے دوسری طلاق نہیں دے سکتے، اگر دیں گے تو نہیں ہوگی۔ تیسرا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح قرآن مجید نے عورت کی عدت مقرر کی ہے، 3 قروء، 3 پیریڈ، اب ان 3 پیریڈ کے اندر اس کو پہلی طلاق ہو چکی ہے، 3 پیریڈ یعنی عدت کے اندر آپ دوسری طلاق دیں گے نہیں ہوگی۔ یہ تینوں موقف پائے جاتے ہیں، تینوں موقف اہل حدیث علماء کے نزدیک ہیں، تینوں ہی موقف درست ہیں، کیونکہ یہ اجتہادی مسئلہ ہے۔ مجلس کے حوالے سے کسی بھی حدیث کے اندر وضاحت موجود نہیں ہے کہ مجلس کس کو کہتے ہیں۔ تینوں موقف پائے جاتے ہیں، تینوں موقف ہی درست ہیں، جہاں پر کسی کا ذہن مطمئن ہو وہ اس کو اپنا سکتا ہے۔ بہرحال یہ یاد رکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر ایک مجلس کی 3 طلاقیں ایک ہی شمار ہوتی تھیں، اس کو 3 شمار کرنا سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اجتہادی فیصلہ تھا، اجتہادی رائے تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نص کے مقابلے میں ان کا اجتہاد تھا، جیسے سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اجتہاد تھا کہ جمعے کی دوسری اذان کو شروع کیا جائے، اس طرح سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی بہرحال اجتہاد تھا۔ جب اختلاف ہو جاتا ہے کسی کام کے اندر، اللہ قرآن میں کیا فرماتے ہیں؟ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اگر تمہارا کسی معاملے کے اندر اختلاف ہو جاتا ہے تو اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو۔ ایک موقف یہ کہتا ہے کہ ایک مجلس کی 3 طلاق ایک ہوتی ہے، ایک موقف یہ کہتا ہے کہ ایک مجلس کی 3 طلاق 3 ہوتی ہیں۔ ایک طرف انہوں نے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا موقف اپنایا ہے، اور دوسرے مسلک گروہ والے کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اختلاف ہو گیا ہے، ہم نے بہرحال اصل کی طرف لوٹنا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایک مجلس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک مجلس کی 3 طلاق ایک شمار ہوتی تھی۔ اللہ سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔